बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अली ताहिर चैनल में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद आमिर जुल्करनैन फैयाजी। मोअज़्ज़िज़ नाजरीन, आज हम सरजमीन चूरा शरीफ पर हजरत ख्वाजा खाजगां गौस ज़मा सय्यदना ख्वाजा नूर मोहम्मद चुराही अल गिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह अक़दस में आपके दरबार आलिया पर हाजिर हैं। मोअज़्ज़िज़ नाजरीन, हमारे बुजुर्गों ने हमें और उनके बुजुर्गों ने उन्हें बताया और हमने भी बारहा ये देखा है कि यहाँ हाजिर होने वाले लाखों ज़ायरीन मुतफर्रक हाजात के साथ जो हाजिर खिदमत होते हैं, उनकी हाजात किस तरह पूरी होती हैं। उसके अलावा आरिफान तरीक़त मनाजिल सलूक तय करने के लिए यहाँ हाजिर होते हैं और वो यहाँ से मनाजिल सलूक तय करके जाते हैं। और कुछ तादाद उन ज़ायरीन में क़ल्ब मुज़तरिब की तस्कीन के लिए हाजिर होने वालों की है। हमारा शुमार भी इसी फहरिस्त में होता है। हम क़ल्ब मुज़तरिब की तसल्ली के लिए जब हज़रत ख्वाजा सय्यदना नूर मोहम्मद चुराही अल गिलानी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाजिर होते हैं तो आप हमेशा किसी ना किसी ज़रिए से हमारी दिलजोई और हमारी तसल्ली फरमाते हैं। तो आइए अपने कल्ब और रूह की तस्कीन के लिए वली कामिल का जिक्र शुरू करते हैं। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, पिछली किस्त में आपने हज़रत ख्वाजा सय्यदना खादिम हुसैन शाह चुराही अल गिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मुख्तसर तारुफ समाअत फरमाया। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज की किस्त में हम जिक्र करेंगे क़ुदवतुस सालिकीन ज़ुब्दतुल आरिफीन राहत आशिकां हज़रत सय्यदना पीर इरशाद हुसैन शाह चुराही अल गिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का। सय्यदना इरशाद हुसैन शाह चुराही गिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह अलामा ज़मा पीर सैयद अहमद शाह चुराही अल गिलानी के पांचवें साहबजादे और हज़रत सय्यदना खादिम हुसैन शाह चुराही अल गिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बरादर असग़र थे। अलामा ज़मा के इस फर्जंद महबूब की विलायत का इकरार सिर्फ अपनों ही को नहीं बल्कि बेशुमार रिवायात मौजूद हैं जिसमें अग़यार ने हज़रत पीर सैयद इरशाद हुसैन शाह चुराही अल गिलानी रहमतुल्लाह अलैह की विलायत का इकरार किया है। इस अजीम हस्ती की शान व अज़मत को सिर्फ कोई वली कामिल ही बयान कर सकता है। हम हकीर और बेवक़्त लोगों के बोले हुए अल्फाज की इस मुक़द्दस हस्ती के दर्जा विलायत के सामने क्या हैसियत हो सकती है कि जिसकी एक निगाह लुत्फ़ जिस पर भी पड़ी उसकी आने वाली नस्लों का भी मुकद्दर समर गया। जो कोई भी हुजूर के दस्ते अक़दस पर बैत होकर इस दरगाह आलिया से मुंसलिक हुआ है, हर उस शख्स के बैत होने की वजह हुजूर सय्यदना इरशाद हुसैन शाह चुराही अल गिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की कोई करामत है। हुजूर का वजूद मसऊद सरापा करामत था। जनाब का हर अमल करामत था। शरीयत मुतहरा की पाबंदी और जनाब का तक़वा हुजूर की वो करामत थी जो हर वक्त हुजूर के साथ चलती थी। जनाब के औसाफ़े हमीदा को बयान करने के लिए एक उम्र दरकार है। जनाब के हर मुरीद के पास उनके करम की एक अलग दास्तान है। सरापा करम, सरापा अता, अल-गर्ज़ जनाब मखज़न जूद व मादन थे। हुजूर सय्यदना इरशाद हुसैन शाह चुराही अल गिलानी रहमतुल्लाह अलैह मंबाए इल्म व हिकमत भी थे, साहिबे फ़क्र व गिना भी, ज़ीनत अतकिया भी थे, फ़ख्र असफ़िया भी। जनाब की गुफ्तार में ऐसा शहर था कि हर सुनने वाले के दिल में हुजूर के बोले हुए अल्फाज आज भी तरोताज़ा हैं और आइंदा नस्लों के लिए मशअले राह हैं। सय्यदना इरशाद हुसैन शाह चुराही अल गिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह विलायत के उस मकाम पर फाइज थे कि जिसके लिए जो भी अल्फाज जनाब अपनी ज़ुबान अक़दस से अदा कर देते थे उस पर अमल दरामद होने में कुछ ताख़ीर न होती थी। यहाँ ये कहना शायद बेजा ना होगा कि हुजूर के दिल में जब कोई मंशा, कोई चाहत आती तो कातिबे तकदीर का कलम उसी वक्त अपने इस महबूब बंदे की मंशा के मुताबिक चलने लगता था। बिलाशुबा हुजूर को विलायत में वो कमाल हासिल था कि जिस पर भी नजर फरमा देते थे उसके मुकद्दर की काया ही पलट जाती थी। और ये सिलसिला
حضور کی زندگی تک ہی محدود نہیں رہا، بلکہ آج بھی جو سچے دل سے حضور کے مزار اقدس پر فریاد کرتا ہے وہ اپنی منچاہی مراد پا کر لوٹتا ہے۔ سیدنا ارشاد حسین شاہ چراہی الگیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی قبر اطہر حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اس مصرع کا بالکل صحیح مصداق ہے۔ میں قربان تنہا دے باہو، قبر جنہاں دی جیوے ہوں۔ الحمدللہ ہم بھی جناب کے فیوز و برکات حاصل کرنے والے گھرانوں میں سے ایک ہیں۔ یہ بات کہنے کا مقصد دراصل یہ ہے کہ جناب کی ذات بابرکات کی جامعیت، جاذبیت، لاثانیت، ولایت، روب و جلال، صدق مقال، حسن و جمال جیسے اوصاف اور کرامات خود ہمارے بزرگوں نے جناب کی ذات اقدس میں مشاہدہ کیے ہیں۔ آپ انتہائی جاذب نظر تھے، جو کوئی بھی جناب کو دیکھتا وہ دیکھتا ہی رہ جاتا تھا۔ مولانا سرفراز احمد فیاضی صاحب خادم دربار عالیہ نوریہ چورا شریف کہتے ہیں، جب بھی حضور ہماری مسجد میں حافظ آباد تشریف لاتے اور آپ جب گلی سے گزرتے تھے تو لوگ جناب کے چہرہ انور پر ٹکٹکی باندھے حضور کی راہوں میں کھڑے رہتے، اور جہاں تک حضور کی پشت مبارک بھی آنکھوں سے اوجھل نہ ہو جاتی وہ جناب سے نظر نہ ہٹاتے تھے۔ آپ فقط رسمی صاحبزادے نہ تھے بلکہ مکمل عالم دین، بہترین قاری قرآن اور بلند پایا مبلغ اسلام بھی تھے۔ آپ کی نوجوانی کے دور میں تحریک پاکستان عروج پر تھی اور آپ نے اپنے بڑے بھائی سیدنا خادم حسین شاہ چراہی الگیلانی کے شانہ بشانہ کام کیا اور قیام پاکستان کے لیے بہت لگن کا مظاہرہ کیا۔ آپ بے ریا، عابد، زیور تقوی سے آراستہ زاہد، اہل سنت کی مشہور درسگاہ جامعہ حزب الاحناف لاہور کے مستند مایہ ناز اور نامور خطیب تھے۔ باقی کئی اضلاع سمیت اٹک جیسے دور افتادہ علاقے میں پیدل چل کر آپ نے 26 سال متواتر مسلک اہل سنت اور عشق رسالت کی سیر حاصل تبلیغ فرمائی۔ دیگر مشاغل کے علاوہ دونوں مرتبہ تحریک ختم نبوت میں بھی حصہ لیا۔ آپ تصنع اور بناوٹ کے بالکل خلاف سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے ایک عظیم رہنما اور بلا مبالغہ متبع سنت، با وفا، با حیا اور شب خیز پارسا تھے۔ آپ صاحب تصرف بزرگ تھے لیکن اظہار کرامت کی بجائے استقامت پر سختی سے کاربند تھے، لیکن چونکہ آپ درجہ ولایت میں اوج کمال پر تھے اس لیے جناب کی زبان اقدس سے نکلنے والا ہر جملہ بارگاہ الہی و بارگاہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں فوراً مقبول ہو جاتا۔ اس لیے حضور کے ہر بول سے، حضور کے ہر عمل سے، حضور کے ہر اشارے سے ایک نئی کرامت نمودار ہوتی تھی۔ وہ کرامات انشاءاللہ آپ کرامات کے باب میں سماعت فرمائیں گے، لیکن فی الوقت اختصار کے ساتھ جناب کی 2 کرامات کا ذکر کرتے ہیں۔ میرے قبلہ دادا جی حضور حافظ نذیر احمد نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کے بیعت ہونے کا واقعہ بھی جناب ارشاد حسین شاہ چراہی الگیلانی کی بہت پرلطف کرامت ہے اور حضور عالی مرتبت کا ہم پر احسان عظیم ہے۔ ایک روز سیدنا ارشاد حسین شاہ چراہی الگیلانی کو حافظ عبد الرحمن صاحب کے والد محترم اور اپنے بہت خاص مرید جناب نصر اللہ تارڑ صاحب کے ہاں سندھواں تارڑ جانا تھا۔ اس غرض سے حضور صبور شریف سے ریل گاڑی پر حافظ آباد تشریف لائے۔ وہاں جناب کے استقبال کے لیے آپ کے مرید مولانا نصر اللہ صاحب ساکن ٹھٹھ علی نے پہنچنا تھا۔ انہوں نے اپنے دوست حافظ نذیر احمد صاحب کو ساتھ لیا جو کہ ابھی بیعت نہیں ہوئے تھے، اور یہ آپ کی پیر سید ارشاد حسین شاہ چراہی الگیلانی سے پہلی ملاقات تھی۔ جب دونوں حضرات اسٹیشن پہنچے تھوڑی ہی دیر بعد سیدنا ارشاد حسین شاہ چراہی الگیلانی ریل گاڑی سے اتر آئے۔ دونوں نے دست بوسی کی اور پھر مولانا نصر اللہ صاحب ساکن ٹھٹھ علی اپنے پیر و مرشد کے ساتھ سندھواں تارڑ چلے گئے اور حافظ نذیر صاحب حافظ آباد ہی رک گئے کیونکہ وہ صرف اسٹیشن تک اپنے دوست کو چھوڑنے کے لیے آئے تھے۔ جب سیدنا ارشاد حسین شاہ چراہی الگیلانی رحمۃ اللہ علیہ سندھواں تارڑ پہنچ گئے تو انہوں نے کچھ دیر قیام کے بعد
مولانا نصراللہ صاحب ساکن ٹھٹھ علی سے پوچھا آپ کے ساتھ جو حافظ صاحب تھے وہ ساتھ کیوں نہیں آئے؟ انہوں نے عرض کیا کہ حضور وہ بس مجھے اسٹیشن چھوڑنے آئے تھے۔ تو حضور نے تبسم فرمایا اور فرمایا کہ ابھی آ جاتے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر گزری کہ حافظ نذیر احمد صاحب وہاں آ پہنچے اور حضور کی قدم بوسی کی اور عرض کرنے لگے کہ حضور میں بیعت ہونا چاہتا ہوں، اور اسی وقت حضور کے دست حق پرست پر بیعت کی، اور پھر بہت جلد جناب عالی مرتبت نے حافظ نذیر احمد نقشبندی چراہی رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے خاص مریدین میں شامل فرمایا۔ بعد ازاں سبور شریف میں جناب کی تعمیر کردہ مسجد میں کچھ عرصہ خدمت کے فرائض انجام دیتے رہے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ حضور چورا شریف میں موجود تھے اور گندم کی کٹائی کا موسم تھا۔ اس دور میں گندم جانوروں کی مدد سے گاہی جاتی تھی۔ گاہنے کے لیے گندم بچھا رکھی تھی اور خادمین کام کر رہے تھے کہ اچانک بہت تیز طوفانی آندھی آ گئی۔ اس زمانے میں ایسے حالات سے بچنے کے لیے گندم پر بہت بڑا جال بچھایا جاتا تھا۔ خادمین نے اجازت طلب کی کہ حضور چکھڑ آ گیا ہے، یعنی آندھی آ گئی ہے، جال بچھا دیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا تسی کام کرو، اے چکھڑ میری توڑی نہیں اڑا سکتا۔ اس روایت کو بیان کرنے والے راوی فرماتے ہیں اس طوفان میں پودے جڑوں سے اکھڑ گئے، لیکن سیدنا ارشاد حسین شاہ چراہی الگیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی توڑی کا تنکا محفوظ رہا۔ معزز ناظرین، آج کی قسط میں آپ نے حضرت خواجہ سیدنا ارشاد حسین شاہ چراہی الگیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا مختصر تعارف سماعت فرمایا۔ خواجگان چورا شریف کے تعارف کا سلسلہ انشاءاللہ یوں ہی چلتا رہے گا۔ اگلی ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ ہمیں اجازت دیجئے۔ اللہ نبی وارث۔